بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين أما بعد فقد قال المعصوم عليه السلام اللهم نبهني فيه ببركات أسحاره بار لها مت بارگاه میں سوالی ہوں کہ تجھے سحرگاہی صبح سویرے کی برکتوں سے ہمارے دل کو بیدار کر دے, جو خواب غفلت میں میرا دل یہ ہے اس کو سحری کی برکتوں سے مالا مال کر دے. نوّر فیہ قلبی بضیاء انوارہ, اور اسی دن کا واسطہ تجھے رمضان کے دسترخوان کا واسطہ, آج تو ہمارے دل کو روشن کر دے, نورانی کر دے, تجھے اس دن کی ضیاء کا واسطہ, اس کی جلا کا واسطہ, جس دن میں میں رویا ہوں, جس کی رات میں میں گرگرایا ہوں, جس کی رات میں میں نے توبہ کی ہے, استغفار کیا ہے, تو اسی دن کے نور کی وجہ سے مجھے نورانی بنا دے. خذ بكل اعضائی الى اتباع آثاره, میرے تمام اعضاء کو اپنی خدمت میں لے لے کہ اس کے جو آثار ہوں, جو اس کے اثرات ہوں, وہ سب اچھے ہوں. رات کی عبادتوں کا اثر ان پر ہو, رات کے رونے کا اثر ان پر ہو, یعنی کام ہمارا, ہمارے کام بھی نورانی بنا دے. ہمارا ہاتھ اٹھے تو نورانی راستے پر, ہماری آنکھ بھی اٹھے تو نور کے راستے پر, ہمارا ذہن بھی کام کرے تو نور کے راستے پر. بِنُورِكَ يَا مُنَوِّرَ قُلُوبِ الْعَارِفِينَ, اپنے نور کے سبب, نور کے تصدق, تجھے واسطہ ہے تیرے نور کا کہ ہمارے دلوں کو نورانی بنا دے, ہمارے اعضاء و جوارح کو نورانی بنا دے, ہمیں اپنے راستے پر لگا دے. اگر اپنے راستے پر, اگر تیرے راستے پر یہ میرا لگا ہوا ہے بدن اور اعضاء, تو ان کو اور بہتر طریقے سے نور کے راستے پر لگا دے. اے عارفین کے دلوں کو نورانی کرنے والے, جن کا اے ان لوگوں سے جن کا سلسلہ تیرے نور سے ہو گیا ہے, جنہوں نے رو کے گڑگڑا کے استغفار کر کے تجھ سے رابطہ قائم کر لیا ہے, تو انہیں کے سبب اپنے ہمارے نور کو اضافہ کر دے. صلی اللہ علی محمد وآلہ وسلم.